محمد میر بہ باسان چڑاما مہاش زمین اکوہ مرل اکوہن مرن پہ ہاشاون ترواہ مرل گئی یت بائی پاسس تل ترواہ مرل تو ڈائے شر سائے ات گھن مے ڈائے مرل کم تیتر بٹا تیتر مجھے ہاؤ ساڑ دہ مرل تو تیتر بٹا اکس مجھ ہاؤن ڈائے مجھے زن مے ریکاڈس مجھ پانچ مرل اس لیے مے ڈائے مرل زمین غلط میری ڈیمانڈ بہت دن ڈی سی صاحبس بہت کار نائب صاحب سارے پٹوار صاحبن اپیل مے تم ڈائے مرل مجھے آج جبر کر جبری آئی جے سی پی ہیت یہ مین کل ول نش میں پیمنٹ وی رٹم نش میں کان چیز روٹمت ادو کھانا اس کاغذ اس نش آج مسلے حقیقت ات مجھے برابر پانچ مرل تیتر بٹا اخم دے موقع پہ ڈائے مرل اد کیا سہ مسلے حقیقت یہ کہ سہ مسلے حقیقت یم تہ خواب یہ ات ور کنال زہ مرل ٹور گائے مجھے میں اکوہ مرل حس کشی مز یہ اکوہن مرل پہ دون مجھے ترواہ مرل ڈائے شر جائے تو ات مے ڈائے مرل زمین غلط آ سہ مسٹیک میر ناؤ بہت روزان چٹھان اس بارن زہ اس پان وی رقبہ اکوٹے جناب یم کاغذی اکوہ مرل زمین جناب یت مز ڈائے پانچ مرل زمین مسلکت مجھے تیتر بٹا نمبر خزر اخ تر پانچ مرل جناب یہ ہاؤن ڈائے مرل جناب ڈائے مرل کھان ٹاسس تمہیں پہ کرو اخ چیز ام تھوت اکس اخ مر زمرل کوت تام درج پہ اس کاغذن تل بوج تمس تمس ٹک پہ تم زمرل تم آئی تم کی آئے پہ تمس ٹھن سہ کت وجہات پہ آ تمس ریکاڈس مجھے اتنا درج آئے تھو ہوتی کیا تھوس تک کیا دلیل گئی پہ کیا ٹوٹ ہے سہ کیا آپس ٹٹنی جناب سہ کت پہ آؤ جاری قسم مجھ تک رشوت خوری گئی کیا کرو سہ کپ زاو پہ کپ نیو سہ واون پیٹھی وڑھت سی ڈیمانڈ ات مجھے جناب اچھا ڈائے مرل پانچن مرل مز گھر اتنے گھن تم ڈائے مرل ترے ونکس جناب یہ جبری کرنے حملہ اس ات مجھے کلس ٹور ہتھ یا پانچ ہتھ جناب اچھا یہ پہ کیا یہ کیا کل تھوت ایسٹیمیٹ کیا بنوت جناب اچھا یہ پایا کی مگر ونکس کورو لوٹ ہاتھ یا دو اس کچھ نشن آڈر گلزار صاحب اس میں راتھ گلزار صبس نش تھی گئی آئی تمہن دپا دم دو دہ تھی مگر یہ مون نیم آئے ونکس جبر ات کر سبسکرائبشن میل پریس بیل آئکن نیور مس این اپڈیٹ.